बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमें मुतअद्दिद मरतबा लोगों की तरफ से ये सवालात आते हैं कि वसीयत का क्या असूल और कायदा है। समझना ये है कि वसीयत का मतलब ये होता है कि मैंने जो जायदाद है, प्रॉपर्टी है, कार है, जेवर है, बैंक बैलेंस है, उसको अगर मैं मर जाऊं तो मेरे बाद इसको कौन कौन देखेगा या कौन कौन इसे हासिल करेगा। जाहिर है आपकी जो भी प्रॉपर्टी होती है, हम इंसानों का एक जहनी रुझान बना होता है कि हम प्रॉपर्टी, पैसा, उसके लिए हम पूरी जिंदगी वक्फ करते हैं। खुशहाली भी होती है, उसके बावजूद हम जायदादें जमा करते हैं, जेवर जमा करते हैं, सोना चांदी का जखीरा करते हैं, लेकिन कभी ये नहीं एहसास करते कि जो कुछ हम जमा कर रहे हैं, अगर इसी वक्त ही मौत आ जाए, और मौत की कोई गारंटी तो है नहीं, ये तो किसी भी लम्हे आती है। इसके लिए आपको ना दीन की जरूरत है, ना किसी निजाम या फलसफे की जरूरत है। मौत से बड़ी हकीकत तो कोई है ही नहीं हमारी जिंदगी में, जो किसी भी लम्हे आ जाती है। कभी हादसे की सूरत में आ जाती है, चाहे वो एयर क्रैश की सूरत में आ जाए, हार्ट अटैक की सूरत में आ जाए, सोते सोते आ जाए। आप देखते रहते हैं, जिंदगी के आम तजर्बात हैं। तो आदमी इतनी जायदादें जमा करता है या तगोदो करता है, इतना बैंक बैलेंस बना के रखता है या जमा जोड़ कर रहा होता है, क्योंकि कसरत की हमें आदत होती है हर इंसान को। तो अब जब इस तरह से इंसान ये सोचता है तो उसके बारे में उसे ये भी एहसास करना चाहिए कि मैं जो ये जायदादें जमा कर रहा हूं, चाहे वो थोड़ी कर रहा हूं या ज्यादा कर रहा हूं, मैं अभी अभी मर जाऊं तो इसको किस तरह तकसीम होना चाहिए, ये एहसास हमारे दिलों में नहीं है। अगर हम बहैसियत मुस्लिम, वैसे तो हर मजहब के पैरोकारों का एक ही कानून है, लेकिन हम एज ए मुस्लिम इस चीज को पर पाबंद हैं कि कुरान हकीम, ओनली एंड ओनली कुरान हकीम पर सिद्क़े दिल और बगैर किसी रद्दो कदा के अमल करें और उसके अहकामात को फॉलो करें। कुरान हकीम में जैसे हमने कहा, कहते हैं कि नमाज या सलात वो दीन का सतून है, तो दीन का सतून तो है, बिल्कुल है जी, वो बुनियाद है। दूसरा सतून क्या है? रोजा है। तो अल्लाह ताला ने अगर अकीमिस सलात का लफ्ज इस तरह हुक्म में कायम करो, तो रोजे के बारे में फरमाया कुतिबा अलैकुमुस सयाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह ताला ने फरमाया, हम यानी हुक्म दिया जा रहा है या लिख दिया गया तुम्हारे लिए रमजान के रोजे, जिस तरह पहले कुतिबा, पहले फर्ज किए गए या लिख दिए गए दीगर उम्मतों पर, तो हम पर भी फर्ज है, मान लिया। अब इसी तरह अगर आप थोड़ा सा भी सोचें तो आए सूरह बकरा की आयत नंबर के ऊपर आप चले जाएं। एक जगह इरशाद इलाही है, कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ला, तुम पर फर्ज है बदला कत्ल का। और आप देखते हैं जब खुदा न खास्ता ऐसा कोई हादसा या वाकया होता है, चाहे वो फैमिलीज में हो या कहीं हो, अदालतें कसास का पूरा फैसला करती हैं, चाहे पंचायत के जरिए किया जाए, कसास का या दियत का फैसला किया जाता है। तो ये अल्लाह ताला का हुक्म हो गया, ये भी तो बाकायदा हुक्म का दर्जा है, रोजे की तरह। फिर थोड़ा सा आगे आप आए, सूरह बकरा की आयत नंबर 240, कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौतु इन तरका खैरा। हुक्म हुआ यानी वही फर्ज हुआ तुम पर, जब हाजिर हो यानी जिंदा हो, किसी को तुम में मौत आए, अगर कुछ माल छोड़े, निल वसीयतु लिल वालिदीना वल अक़रबीना बिल मारूफ, तो मारूफ तरीके, जो रवाज है, मुरव्विजा तरीका होता है, उसके मुताबिक वसीयत करे। हक्कन अलल मुत्तकीन, और ये फर्ज है, हक है। मुत्तकी की भी एक शान यह है कि वो वसीयत करेगा। तो अब यहां बात सिर्फ इतनी समझने की है कि हम एक चीज का एहसास कर लें,
ہم کاروبار کے لیے بڑی بڑی پلاننگ کرتے ہیں، ہم جائیداد کے حصول کے لیے بڑی بڑی پلاننگ کرتے ہیں، اقتدار میں آنے کے لیے بڑی بڑی پلاننگ کرتے ہیں، ہم بیوروکریٹ بننے کے لیے بڑی بڑی پلاننگ کرتے ہیں، رشوت کھینچنے کے لیے، دوسرے کے ساتھ ظلم کرنے کے لیے، تشدد کے ذریعے کسی بھی طریقے سے ظلم کرنے کے لیے، پیسے اینٹنے کے لیے کیا کیا طریقہ کار اور پلاننگ کرتے ہیں، مکر کرتے ہیں، فریب کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں، اس کے نتیجے میں جمع جوڑ ہوتا ہے۔ ہماری جو بد نصیبی ہے وہ یہ ہے کہ جو موت ہمارے ساتھ ہر وقت چپکی رہتی ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، موت آتی نہیں ہے، موت ہمارے جسم سے نکل جاتی ہے، تو وہ جب نکلنا ہوتا ہے تو ہمارا جسم مر جاتا ہے۔ موت ہمارے محافظ ہے، موت کی وجہ سے، موت کے فرشتے یا ملک الموت کی وجہ سے ہم دنیا میں رہ رہے ہیں، چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں۔ جس وقت بھی ملک الموت ہم سے جدا ہوگا، اس جسم کی ایکٹیویٹیز صفر ہو کر رہ جائیں گی۔ اور میں کبھی کبھی جیسے پاکستان میں مختلف چھاونیوں میں جاتا تھا تو اکثر وہاں بھی لکھا ہوتا تھا کہ پاکستانی فوج کا ایک بڑا خوبصورت موٹو ہے، موت میری زندگی کی محافظ ہے۔ یعنی ہمیں موت سے نہیں ڈرنا، ہمیں موت کی پلاننگ کرنی ہے کہ ابھی موت آ جائے تو میرا کیا مقام ہوگا، مرنے کے بعد میں زندگی کی کون سی سٹیج میں داخل ہو جاؤں گا۔ اتنا تو مجھے بھی پتا ہے نا، جو ہی میں مروں گا بمشکل 8 گھنٹے 10 گھنٹے 12 گھنٹے کے اندر اندر مجھے زمین کے اندر دفنا دیا جائے گا۔ اگر میں ہندو مت کا پیروکار ہوں، دیگر مذاہب کا، تو وہ کیا کریں گے، یہی 8 10 12 گھنٹے کے اندر اندر مجھے چتا میں جلا دیں گے، میرا جسم راکھ بن جائے گا۔ قبر میں بھی ادھر مٹی بنتا ہے، ادھر راکھ بنتا ہے، ان دا اینڈ تو مٹی مٹی ہے نا۔ تو یہاں پر وصیت کا لا بھی اسی طرح فرض ہے، جس طرح روزے فرض ہے، جس طرح قصاص فرض ہے، فرض ہے، حکم ہے، وصیت کیجئے۔ میرے اوپر بھی فرض ہے، آپ کی جو جائیداد ہے آپ اپنے تمام وارثین کو بٹھا دیں، چاہے اس میں بیگم ہو، بیٹی ہو، بیٹے ہو، بھائی یہ تمہارے لیے میں نے وقف کیا ہے، اور اگر بددیانتی کا خدشہ ہو وہی وصیت آپ جائیں عدالت میں رجسٹرار کے پاس اور جا کر اسے رجسٹرڈ کر لیں، پھر دیکھیں آپ کی موت کے بعد کوئی بھائی اپنی بہن کا کیسے حصہ غصب کرتا ہے، یا کوئی دائیں بائیں کوئی کر سکتا ہے۔ تو ماں باپ کسی کا بھی جو صاحب جائیداد ہے، میں ہوں، آپ ہوں، اگر میرا بیٹا بھی ہے اس کے پاس جائیداد ہے، وہ بھی وصیت کرے گا، وہ بھی اپنے والدین کے لیے، والدین کا بھی حصہ ہوتا ہے، یاد رکھیے بیٹے کی جائیداد میں۔ اب بیٹا پہلے مر جائے تو اس کا بھی ایک خاص حصہ ہے، یہ بھی قرآن حکیم میں اس کا لا ہے، ماں کے لیے بھی اور باپ کے لیے بھی، اقربا کے لیے بھی ہے، بہن بھائیوں کے لیے بھی ہے، یہ قرآن حکیم میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے۔ تو یہاں جو مختصراً ہم یہ بات کریں، وصیت کریں، وصیت ہماری زندگی کو ذہنی طور پہ آسودگی دے گی۔ گواہ رکھیں، اپنے ہی نہ رکھیں، 10 بندوں کو بتائیں، شور شرابہ مچا کے بتائیں، اناؤنس کریں کہ میں نے یہ وصیت کر رکھی ہے کہ میری یہ پراپرٹی، میرا زیور سونا، میری بیٹی کو یہ ملے گا، میرے بیٹے کو یہ ملے گا، اس کا پرسنٹیج کیا ہوگا، اس کا تناسب کیا ہوگا۔ آمنے سامنے بٹھائیں، آپ کے یا میرے مرنے کے بعد کون سا بیٹا یا بیٹی ہوگی جو آپس میں جھگڑ سکے۔ خاندان صرف اس وجہ سے برباد ہو رہے ہیں، رشتے اس لیے تباہ ہو رہے ہیں، بہن بھائی ہوں یا کسی کے بھی، کہ ہم وصیت نہیں کرتے اور معاملے کو چھوڑ دیتے ہیں، بعد میں وہ پھر الجھتے رہتے ہیں، پھر طرح طرح کی دل خراش باتیں، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، بہن بھائی ایک دوسرے کو شکل دکھانے کے روادار نہیں رہتے، قتل و غارت تک ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا بہت ضروری ہے، فرض، اللہ تعالیٰ کا حکم فرض ہے، کوتبہ وصیت کیجئے، وصیت کیجئے، وصیت کیجئے۔ آج کی نشست یہی کافی ہے، پھر ملیں گے، اللہ حافظ الناس۔